بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو روبینا اسٹور. آج جو میں آپ لوگوں کے لیے کلیکشن لے کر آئی ہوں وہ ہمارے پاس بیگس ہیں. بہت ہی بیوٹیفل اور خوبصورت بیگس میں آج آپ لوگوں کے لیے لے کر آئی ہوں. اس سے پہلے اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا اور ساتھ ہی بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں تاکہ ہر آنے والی نئی اور پیاری ویڈیو آپ بر وقت دیکھ سکیں. آج جو میں آپ لوگوں کے لیے کلیکشن لے کر آئی ہوں یہ ہینڈ بیگ ہیں اور بہت خوبصورت کلر میں اور بہت ہی پیارے ڈیزائن یہ ہمارے پاس نیو بیگز آئے ہیں. اگر آپ لوگ چاہیں تو ہم سے آرڈر کر کے یہ بیگز منگوا سکتے ہیں. یہ ہمارے پاس اویلیبل ہیں اور بہت خوبصورت اور جتنے بھی نیو ڈیزائن ہمارے پاس آتے ہیں ہم آپ لوگوں کو ضرور دکھاتے ہیں تاکہ آپ لوگ ہم سے آرڈر کر اس طرح کے کلیکشن منگا سکیں. یہ دیکھیں یہ بھی ہمارے پاس نیو بیگز آئے ہیں اور یہ ہر طرح کی بیگز کی ورائٹی بھی میں آپ لوگوں کو دکھاتی ہوں تاکہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئے. تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیوز. اللہ حافظ.